بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء. ترجمہ: دعا سے زیادہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل عزت نہیں. ہمیں بھی ہر کام میں کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے اور اسی سے مدد مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا کی بہت قدر منزلت ہے. ایک اور جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ من لم یسع للہ یغضب علیہ، بے شک جو اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعا مانگیں، ہر ضرورت اور حاجت کے وقت اسی کو پکاریں. شکریہ.